अस्सलाम वालेकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं शाजिया खान। नाज़रीन, 2009 में हमने देखा कि दुनिया के नक्शे में एक इत्तेहाद मारूज़ वजूद में आया जिसे ब्रिक्स का नाम दिया गया, और इसे 5 मुल्कों ने, जिसमें ब्राज़ील है, रूस, चाइना, इंडिया और साउथ अफ्रीका, इन्होंने मिलकर एक तिजारती इत्तेहाद बनाया। और अगर हम इसे कहें कि दुनिया में एक मुआशी क्लब का वजूद मारज़ वजूद में आया तो गलत ना होगा। और इसमें नाज़रीन होता यह है कि ग्लोबल डायलॉग किए जाते हैं, जो कि हाई लेवल एक डायलॉग होते हैं डेवलपमेंट के हवाले से। और इस फोरम का जो मकसद होता है, बुनियादी मकसद, वो मुआशी हालात ठीक करना, मुआशी इदारों को सुधार पैदा करना। और ब्रिक्स के अब तक 14 इजलास हो चुके हैं। पिछले माह 23 और 24 जून को चाइना में इसका इनेकाद किया गया था, जहाँ पर परमानेंट मेंबर्स तो थे, जो कि ये 5 मेंबर हैं जिन्होंने ये तिजारती इत्तेहाद बनाया। मगर इसके अलावा हमने देखा कि इसमें एक बहुत बड़ी मिसिंग थी। एक साउथ एशिया का एक ऐसा मुल्क जो कि स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है चाइना का बहुत, और उसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत भी बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान इसको मद्दू नहीं किया गया। चाइना ने बहरहाल, चूँकि चाइना का ये की पार्टनर भी है, स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है, उन्होंने अब तक वेरियस एक्सप्लेनेशन तो दे दिए हैं, मगर असल वजूहात नहीं बताई कि किस वजह से पाकिस्तान को मद्दू नहीं किया गया। ये ज़रूर बताया कि भारत, जो कि इसका परमानेंट मेंबर है, उसने वीटो किया था और पाकिस्तान को ना बुलाने की एक सजेशन दी थी, जिसकी वजह पर पाकिस्तान को इनवाइट नहीं किया गया। तो आज हम सवाल ये करेंगे कि इस फोरम का जो मकसद है कि मुआशी हालात में सुधार पैदा करना, तरक्की पजीर ममालिक और तरक्की याफ्ता ममालिक में जो है डेवलपमेंट होनी चाहिए ग्लोबली, तो पाकिस्तान को साइड लाइन करने पर रीजन में किस तरह मुआशी इस्तेहकाम आ सकता है। और आपस के तनाज़ात की वजह से हमने देखा है कि 10 बरस में इसके मकासद हासिल नहीं किए जा सके। इसी पर डिस्कशन करेंगे। अपने पैनल का मैं तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं फॉर्मर एम्बेसडर हैं आप, नवीद खान साहब, वेलकम सर आपको। मेरे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सईद बिनाज साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ लाए। हमारे से सीनियर जर्नलिस्ट भी मौजूद हैं राजा कामरान साहब, आपके भी बहुत शुक्रिया। नवीद साहब, चूँकि आप माशाल्लाह एक पैनल में सीनियर भी हैं और काफ़ी तजुर्बा भी रखते हैं, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आई एम नॉट अ फॉर्मर एम्बेसडर, ओके, आई एम अ मैनेजमेंट कंसल्टेंट, ओके सर, आई आल्सो एन एकेडमिशियन। दैट्स ठीक है सर, वो कुछ इंट्रोडक्शन में थोड़ी मिस्टेक हो गई, माजरत आपके साथ। बहरहाल, ब्रिक्स के हवाले से अगर हम बात करें तो ये इसको बनाने की, इस फोरम को बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई थी? देखिए, बेसिकली कोई भी जो ममालिक एक दूसरे के साथ इनकी एक लाइक माइंडेड थिंकिंग होती है, और जो भी फॉरेन पॉलिसीज़ होती हैं उसमें इस तरीके से देखा जाता है कि कहाँ पे हमारा कमर्शियल इंटरेस्ट ज़्यादा है और किस तरीके से हम इसको आगे बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो इसके ऊपर बेसिकली ये बनाया गया था। उस वक्त साउथ अफ्रीका की बड़ी इंपॉर्टेंस थी, ऑल्दो अब उसका थोड़ा सा वो कम हो गया है। जहाँ तक ब्राज़ील का सवाल था, उस वक्त ब्राज़ील का था कि मेजर कंट्रीब्यूशन होगा, लेकिन अब जो मेजर इस वक्त प्लेयर है आपके पास, वो इस वक्त है चाइना एंड रशिया एंड इंडिया। दीज आर दी 3 मेजर प्लेयर्स ठीक है, हु आर डोमिनेटिंग दिस पैनल। आप आगे और पूछें तो मैं और बताऊं। ठीक है, आपसे फिर नेक्स्ट भी पूछेंगे सर। अगर जैसे हम देखें कि ये जो 5 मुल्कों का इत्तेहाद रहा, 3.25 अरब की आबादी रखते हैं ये 5 ममालिक, तो इनको बासर मुआशी क्लब कहना किस हद तक दुरुस्त होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो लेट मी से कि ब्रिक्स जिस तरह G20 डेवलप्ड कंट्रीज़ का एक माशी इत्तेहाद है, इसी तरह जो यहाँ एशिया की तरफ और ये लेड बाय द चाइना इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट आपका माशी इत्तेहाद। तकरीबन 40% इसकी आबादी इन 5 मुल्कों पे मुहित है। तकरीबन 27% दुनिया का जो जोग्राफिकल मैस है वो इनके पास है। बिल्कुल। 24% इनकी GDP दुनिया की इनके पास है, और 16% ऑफ दी जो वर्ल्ड ग्लोबल ट्रेड है वो ये 5 मुल्क कर रहे थे। ठीक है। तो अब जैसे से रिसेशन आया, जैसे मैंने आप सबको पता है कि 100 साल पहले 1921 में रिसेशन आया था ग्लोबल। अब दोबारा उसका जैसे कोविड आया, इस तरह वो भी 100 साल के बाद एक वबाई, तो अभी एक नया रिसेशन आया 100 साल के बाद। तो इसमें चाइना ने सोचा कि अब क्यों ना इसको मज़ीद बढ़ाया जाए, ताकि हमारी जो माशी इस ग्रुप की स्ट्रेंथ है वो G20 के करीब नहीं तो उसके नज़दीक जाके ठहरे जाके। तो इस दफ़ा का ये जो उन्होंने ब्रिक्स का किया, ब्रिक्स प्लस, तो उसमें ग्लोबल डेवलपमेंट के ऊपर जिन्होंने डायलॉग किया, तो उसका जो बेसिक मकसद था उसमें इन्हांसमेंट थी, न्यू मेंबर्स ने अप्लाई करना था, जिसमें 13 नए मुल्कों को बुलाया गया।
اس میں ایران کو خاص کر کے جو ہے اس میں شامل کیا گیا، اور ارجنٹینا نے، ان دونوں ملکوں نے اس کو ممبرشپ کی اپلیکیشن میں دی. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ والا جو ان کی میٹنگ تھی، یہ جو ان کی سائیڈ لائنز پہ برکس پلس کی کرنی تھی، گلوبل ڈیولپمنٹ ڈائلاگ جو ہوا ہے، اس میں پاکستان کا ہونا ضروری تھا، کیونکہ پاکستان دنیا کی 8ویں ابھرتی ہوئی معیشت ہے. بالکل. لیکن ہمیشہ کی طرح دیر آر ادر دوسری اور بھی گلوبل پالیٹکس کا شکار ہوا، اور اس نے جو کنسنسس بیسڈ ڈیسیژنز ہوتے ہیں کسی بھی جو ہے اتحاد کے، تو انڈیا نے اپنے اس اتھارٹی کو یا اس انیشیٹو کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کی اس میں جو مدعو کرنا تھا اس کو ریسیڈ کیا. لیکن اس کے علاوہ بھی کافی ساری وجوہات ہیں جو ہم پروگرام کے باقی حصے میں ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے کامران، اب ہم بات کر رہے ہیں جیسے G20 کا انہوں نے ذکر کیا، تو ایک ازیوم یہ بھی کیا جا رہا تھا کہ جس طرح یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل ہے اس کے پیرالل ایک ایسا فورم بنایا جائے کہ یہ 5 ممالک جو ہے اس فورم کے ذریعے اپنا لوہا منوا سکیں. اس میں کس حد تک صداقت ہے؟ دیکھیں جو اس وقت رائج نظام ہے جس میں IMF، ورلڈ بینک اور ہیں 2 بڑے ادارے ہیں جن پر ڈومیننس مغرب کی ہے. اگر عالمی بینک دیکھیں تو اس میں ہمیں ڈومیننس نظر آتی ہے امریکہ کی، جبکہ IMF پہ ڈومیننس ہے یورپ کی. تو برکس کا قیام اس لیے آیا تھا کہ جو اس نظام ہے اس میں ڈسرپشن پیدا کی جائے، اس نظام کو چیلنج کیا جائے اور اس نظام میں تبدیلی لائی جائے. برکس نے، آپ یاد ہے کہ ابھی تو وہ نیو ڈیولپمنٹ بینک انہوں نے قائم کیا ہے جس میں وہ ممبرشپ دے رہے دیگر ملکوں کو، مگر اس سے قبل جو ہے انہوں نے آئی تھنک 2010-11 میں انہوں نے ایک آفر کی تھی IMF کو. انہوں نے کہا تھا کہ جی ہم سارے ملک مل کے $75 ارب جو ہیں IMF میں انویسٹ کرنے کو تیار ہیں، مگر IMF اپنے ووٹنگ رائٹس کو جو ہے تبدیل کرے. ٹھیک ہے. IMF انہوں نے پہلے چاہا کہ جو گلوبل جو معاشی نظام ہے اس میں ہم اپنی حیثیت کو بڑھائیں، ایسا نہیں ہوا. یورپ نے اپنی جو ووٹنگ رائٹس ہیں اس میں اصلاح کے لیے نہیں مانا، اور وہ اس نے ریجٹنس کا مظاہرہ کیا، جس کے بعد برکس نے اپنا بینک قائم کیا جس کو نیو ڈیولپمنٹ بینک کہتے ہیں. اب یہ بینک بھی 5 ممالک کے 20% جی ہے اور سب کے ایکول رائٹس ہیں، اور جو نئی ممبرشپ آئے گی وہ 55% بنیادی ہیں. بہرحال تو ابھی یہ $30 ارب کے منصوبے جو ہیں برکس کنٹریز میں کر رہے ہیں، کوئی 80 کے قریب منصوبے ہیں جو یہ کر رہے ہیں، جس میں گرین انرجی اور ڈیولپمنٹ کے تمام. تو یہ اصل میں چیلنج کر رہا ہے یورپ اور امریکہ کی ڈومیننس کو، جو کہ اس وقت دنیا کے معاشی نظام کو اپنی گرفت میں لیے ہوئے ہے. مگر جیسے کہ سر نے کہا کہ 8ویں بڑی معیشت کو اور اتنی بڑی آبادی کو نظر انداز کرنا یہ برکس کے لیے جو ہے اہم نہیں ہے. دیکھیں برکس کے اگر ہم کمپوننٹ کو دیکھیں تو برازیل ہے جو ہمیں امریکہ میں نظر آتا ہے، پھر افریقن ہے، ایک کنٹری ہے، پھر 3 جو کنٹریز ہیں ان کی سرحدیں آپس میں ملی ہوئی ہیں، چین کی، روس کی اور بھارت کی، اور انہی سے پاکستان کی بھی سرحدیں ملی ہوئی ہیں، چین سے اور انڈیا سے، اور روس ہم CPEC کے تحت منسلک ہونے جا رہے ہیں. تو انڈیا جو ہے پاکستان کو ہر موقع پر جو ہے الگ کرنے کی، آئسولیٹ کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے، برکس میں بھی کی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ عالمی بینک کی کوئی 2010 میں ایک رپورٹ آئی تھی جس میں یہ کہا تھا کہ جو ہمارا خطہ ہے وہ سب سے زیادہ جو ڈس انٹیگریٹ خطہ ہے، جس میں جو مقامی ہے جو کہتے ہیں لوکل جو انٹیگریشن ہے یا اس کی جو سرحدوں کی ہے بہت ٹائٹ ہے. ہم بالکل ایک برک اینڈ واٹر سرحدوں میں رہتے ہیں، جبکہ دنیا میں آسیان بن گیا ہے، یورپی یونین بن گیا ہے، اور ادھر باقی جو بلاکس بن گئے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت ٹریڈ کر رہے ہیں، اور ہمارے خطے میں اس طرح کی ٹریڈ نہیں ہو رہی کہ بھارت کا ایک مخصوص رویہ ہے پاکستان کے خلاف جو ہمیں نظر آ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ سارک کی جو کانفرنس ہونی تھی وہ بھی بھارت نے نہیں ہونے دی، جو کہ بہت اہم ہے کیونکہ اس میں اب افغانستان بھی شامل ہے. مگر کیونکہ بھارت پاکستان کے ساتھ جو ہے اپنی ڈپلومیٹک ٹائز کو بالکل ایک الگ سے آئسولیٹ کر کے پاکستان کو کرنا چاہ رہا ہے، تو یہ بھی اسی کا شاخسانہ نظر آتا ہے. یہ انڈیا کے ساتھ انڈیا جو لابنگ کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، اس پہ تو ہم بات کریں گے. پہلے ہم ذرا اس کے بیسک انفراسٹرکچر پہ بات کر لیتے ہیں. سر نوید سر، اب اگر ہم نے دیکھا کہ یہ جو انہوں نے بینک بنایا، نیو ڈیولپمنٹ بینک بنایا انہوں نے، اب سرکاری اور پرائیویٹ پروجیکٹس کے لیے قرضہ لینے کے حوالے سے اس بینک کو استعمال کیا گیا، لیکن ساتھ ساتھ IMF اور ورلڈ بینک کو کے پیرالل آنے کی کس حد تک کوشش ان کی کامیاب ہوئی؟ فی الحال تو ابھی تک کوئی کامیابی نہیں ہوئی ہے ان کو. انہوں نے شروع کیا ہے اور اس وقت تک جو پوزیشن ہے، یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ زیادہ تر جو ممالک ہیں وہ
मुख्तलिफ ब्लॉक्स के अंदर फंसे हुए हैं। और हम भी जब से मैंने होश संभाला, हम एक ब्लॉक में थे। उस ज़माने में सीएटो सेंटो हुआ करता था और हम उस ब्लॉक्स में थे। हमारी वी वर द सेकेंड लार्जेस्ट रेसिपिएंट ऑफ द US aid टिल 1984। उसके बावजूद भी हमारे यहाँ जो टोटल डिपेंडेंस रही है वो IMF की रही है। 1950 में हमने पहली मरतबा IMF ज्वाइन किया। ये जो इमरान खान साहब ने साइन किया था, दिस वाज द 22nd IMF प्रोग्राम। एंड जो हमारा क्या कहते हैं IMF का स्ट्रेंथ है, वो इट इज जस्ट नॉट ओनली बैक्ड बाय यूरोप, इट्स ऑल्सो हैज द बैकिंग ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है। तो जब वो है, अब इन लोगों को अगर ये अपना बैंक वाकई वो करना चाहते हैं तो they will have to consider even countries like Pakistan. Although they're looking at Indonesia and other countries also. और पाकिस्तान अगर नहीं होगा, और ये आप अच्छी तरह समझ लें कि पाकिस्तान को करने से कोई इनको ज्यादा नहीं मिल जाएगा। पाकिस्तान is a miniature in the present world today. अच्छा। पाकिस्तान के अंदर जो डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो इस वक्त $2 बिलियन से कम है, जबकि हमारे पड़ोसी हिंदुस्तान में $50 बिलियन। इसी तरह इंडोनेशिया ले लें, किसी को भी ले लें, तो हमारी तो जो इकोनॉमी है वो कंटिन्यूसली स्ट्रगल कर रही है। हमारा जो अनफॉर्चुनेटली एटीट्यूड रहा है, हमारे प्लानिंग कमीशन के हेड होते थे एक ज़माने में AGN काजी साहब, तो मैंने कहा कि आपको पेरिस क्लब से ये जब 2.25 बिलियन मिलते हैं तो पाकिस्तान में तो खुशी की लहरें बहल जाती हैं। तो इसलिए we are not going to be a major thing, but when countries like Malaysia, Indonesia and so on and all that come in, then they may be able to become a challenge to IMF. ठीक है। आप इसको किस तरह डिस्क्राइब करेंगे कि तकरीबन 10 साल से इसमें कोई फ्रूटफुल जो है ना मकासद हासिल नहीं हो रहे? क्या आपस के तनाज़ात एक बड़ी वजह है या अमेरिका का भी एक मामला है, क्योंकि रशिया के साथ और चाइना के साथ उसकी वैसी बनती नहीं है? आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं। जैसे आपने पहले सवाल किया कि क्या इसने पिछले 10 सालों में वो मुकाम लिया कि ये चैलेंज कर सके वर्ल्ड बैंक या IMF या एशियन डेवलपमेंट बैंक इवन? परहैप्स नॉट। नहीं, बेसिकली ये सब जियो स्ट्रेटेजिक जो है चीज़ें वो जियो इकोनॉमी के पीछे खड़ी होती। आप अमेरिका के होते हुए रशिया और चाइना जो है वो उस तरह से एक्सेल नहीं कर पाएंगे। और वैसे भी अगर ब्लॉक्स पॉलिटिक्स आप देखें, जैसे आगे स्पीकर बात भी कर रहे थे, जो ब्लॉक्स पॉलिटिक्स अमेरिका को आप देखेंगे तो हमेशा वो हार्ड पावर ब्लॉक्स बनाने की कोशिश करें, लाइक NATO, लाइक अभी क्वाड बनाया उसने, जबकि चाइना की अप्रोच हमेशा वो इकोनॉमिक ब्लॉक्स बनाने पे, लाइक आसियान कुछ हद तक कह सकते हैं, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, ब्रिक्स हो गया। तो इसके पीछे जो लड़ाई बड़ाई वाली बात है वो ये नहीं है, वो इसमें प्योर इकॉनमी की बात है। तो अभी जो US है वो सोल सुपर पावर होने के नाते उसके पास काफ़ी सारे रिजर्व हैं, वो दुनिया की चीज़ों को मोल्ड कर लेता अपने हिसाब से। तो उस लिहाज से चाइना और रशिया को अभी मज़ीद जो है वो पाँव पे खड़ा होने के लिए वक्त लगेगा। रशिया को भी जो है तकरीबन अभी 30 साल हुए हैं कि वो टूटने के बाद दोबारा खड़ा हुआ है। चाइना कभी हार्ड कोर पॉलिटिक्स की तरफ नहीं जाएगा, वो लो लेवल पे रहते हुए अपनी अनॉयंस, अपनी ग्रीवेंसेस वो इस तरह करके शो करता रहेगा। लेकिन फिर वही बात करूँगा, पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था कि ब्रिक्स में जाता हेड, अगर इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर अपने ये इसको ना इस्तेमाल किया होता वीटो पावर को। कामरान, अब जैसे सईद साहब ने बात की तो हमें ये समझ में आ रहा है कि जंगी इत्तेहाद नहीं, जिस तरह के दूसरे ममालिक जो है पावरफुल ममालिक का फोकस है, ये इनका इत्तेहाद है, तिजारती इत्तेहाद है ये। तो अब ब्रिक्स ममालिक के पास आलमी GDP का तकरीबन एक बड़ा हिस्सा है। अगर उसको हम फेयर और ट्रांसपेरेंट तरीके से अगर हम उसको दुनिया की इकोनॉमी के साथ मर्ज करें तो हम क्या नतीजा हासिल कर सकते हैं? देखिए, ब्रिक्स का बेसिकली आइडिया आया कहाँ से ये हमें देखना होगा। सबसे पहले गोल्डमैन सैक्स जो अमेरिकन इन्वेस्टमेंट बैंक है, इसके चेयरमैन थे जिम साहब। उन्होंने कोई 2000 की इकाई में जब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर राइट हो रहा था, उस वक्त उन्होंने इसका आइडिया दिया था कि ये 4 ममालिक थे उसमें। उस वक्त साउथ अफ्रीका इसमें शामिल नहीं था कि 4 में पहले 2 ममालिक नहीं थे। नहीं, जो उनका जो आइडिया था वो 4 कंट्रीज का था। अच्छा। और उन्होंने कहा था ये 4 ममालिक जो हैं, जैसे रशिया है, चाइना है, ब्राजील है,
اور انڈیا ہے، یہ دنیا کی اکانومی کو مستقبل میں ڈومینیٹ کریں گے اور ایمرجنگ اکانومیز ہوں گے۔ اس کے بعد انہوں نے جب 2008 میں فائنینشیل کرائسس آیا اور اس کے بعد جو چیلنج تھا، انہوں نے سوچا کہ اب چیلنج کرنے کا وقت آ گیا ہے جو ورلڈ آرڈر امریکہ نے اور یورپ نے بنایا ہوا ہے اپنے انسٹیٹیوشنز کے ذریعے۔ دیکھیں ابھی ابتدا ہوئی ہے، اگر ہم دیکھیں کہ ورلڈ بینک کی ایک ہسٹری ہے، آئی ایم ایف کی ایک ہسٹری ہے، ان کے پاس اپنی ایک نالج بیس کا ایک بہت بڑا چیزیں موجود ہے، ان کے پاس ایک ایکسپیرینس کی ایک بہت بڑی ہسٹری موجود ہے، جو کہ ابھی یہ جو برکس ہیں اور اس کے اندر نیچے جو نیو ڈیولپمنٹ بینک ہے، ابھی اس کو اس حد تک پہنچنے میں ٹائم لگے گا، مگر انہوں نے چیلنج کرنا شروع کر دیا ہے۔ اب نہ صرف یہ کہ ایک ڈیولپمنٹ بینک، بلکہ یہ ایک ریزرو کرنسی کو بھی سوچ رہے ہیں کہ وہ ڈالر کی ڈومیننس کو ختم کریں۔ اس کے علاوہ وہ ایک ایسی آرگنائزیشن جو آئی ایم ایف کے پیرلل ہو اور جو بیلنس آف پیمنٹ کے کرائسس کو حل کرنے کے لیے کنٹریز کو لون دے سکے، تو اس کے لیے یہ جیسا ایک ماڈل امریکہ اور یورپ نے اپنا کرافٹ کیا ہوا ہے انٹرنیشنل اکانومی کا، اس کے پیرلل ایک ماڈل لانا چاہتے ہیں کہ جو ڈالر ڈومیننٹ نہ ہو۔ تو ابھی اس کے لیے ان کو بہت سٹرگل کرنی پڑے گی، کیونکہ امریکہ جو ہے جو پیٹرو ڈالر اکانومی اور اس کی پالیٹکس ہے، اس کو تحفظ دینے کے لیے ہر قسم کی ہر سطح پر جا سکتا ہے۔ دیکھیں اس میں انڈیا کا جو کردار ہے وہ بڑا امپورٹنٹ اور بڑا کروشل اور وہ بہت ہی زیادہ نیگیٹو بھی ہے۔ اب دیکھیں کہ چونکہ سرحدیں چین اور انڈیا کی ملتی ہیں، دونوں کی 100 ارب ڈالر کی تجارت تو ہے، مگر جو اس وقت ایکٹیو کانفلکٹ موجود ہے سرحدوں پہ، وہ چین اور بھارت کی جو ہے بہت زیادہ فرق، ٹریڈ پر بھی اور ان کے بارڈرز پر بھی، بارڈرز پہ بھی بہت زیادہ اثر ڈال رہا ہے۔ اور چین اگر پاکستان بھی اس میں جاتا ہے تو چین اور پاکستان کی جو کیمسٹری ہے وہ برکس میں پھر انڈیا کی کیمسٹری کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے، کیونکہ پاکستان کا ڈسپیوٹ سرحدی اور کشمیر پر موجود ہے انڈیا کے ساتھ، چین اپنی جو فوجیں ہیں وہ بڑھا رہا ہے، تو وہاں برکس میں اگر پاکستان اور چین بیٹھیں گے اکٹھے تو اس سے انڈیا کی جو ڈپلومیٹک پاور ہے وہ انڈرمائن ہوگی، اور اس اپنی جو ڈپلومیٹک پاور ہے چائنا اور پاکستان کی، اس کو وہ اکٹھے ہونے نہیں دینا چاہ رہا اس فورم پہ۔ ٹھیک ہے نوید صاحب، اب ہم جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ جیو پالیٹکس بھی اپنی جگہ پر ہے، گلوبلی پالیٹکس بھی ہے، دنیا میں اب جنگیں جو ہیں وہ عسکری جنگیں نہیں ہوں گی، معاشی جنگیں کہلائی جائیں گی، تو چائنا اس چیز کو ریئلائز کر چکا ہے، انڈیا کر چکا ہے، روس کر چکا ہے، لیکن مغربی ممالک اور امریکہ ابھی تک اس کو نہیں کر رہے ہیں اس طرح سے ریئلائز۔ دیکھیں امریکہ کا جب کبھی بھی آپ کسی بھی امریکی سفارتکار سے بات کریں تو ایک ان کا جملہ ہوتا ہے کہ our policy is purely based on a national interest، اور فی الحال جو ان کی تھنکنگ ہے جو نیشنل انٹرسٹ کے اوپر بیسڈ ہے، اس میں ان کے ہاں ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے which is the armament industry۔ تو ان کے انٹرسٹ میں تو ہر وقت یہی ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی جگہ جنگ ہوتی رہے اور اس سے ان کی وہ انڈسٹری چلتی رہے۔ اب یہ ان کا نیشنل انٹرسٹ ہے، اس میں کوئی اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن اگر آپ ان کی ہسٹری دیکھ لیں، ان کے اپنے پریزیڈنٹ نے کہا کہ شاید 16 دن ایسے گزرے ہیں when United States of America was not involved in a war anywhere۔ تو ان کی تو ٹوٹل وہی رہے گی، and they are not going to change so easily because that's how they go۔ Although when you think about the economy, China has certainly grown because China doesn't get into any kind of what you call a military disputes and so on and all that. But once again, you know what they think with the Taiwan is. That's always a danger of a military action. There is always the thing of United States coming into a clash with them. But I don't think that we've reached that stage where we only think of the economy. There are, like I said, when you think of economy, the Americans have to support their armament industry, and they have to sell arms everywhere or wherever you go. اچھا آپ سعید صاحب، اگر ہم دیکھتے ہیں دنیا کو کہ دنیا جو ہے وہ بائی پولر کی بجائے یونی پولر، اپنے اپنے مفادات، ملک کی مفادات
اب جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت دنیا بھر میں ایک انٹرنیشنل انفلیشن ہے، جس طرح یوکرین اور روس کی جنگ کی وجہ سے ہمیں گندم کی بھی پرابلم ہو رہی، پوری دنیا کو کرائسس آ رہے ہیں، ہمیں انرجی کے کرائسس آ رہے ہیں۔ اس وقت جو بھارت روس کے ساتھ جو ٹریڈ کر رہا ہے، تیل خرید رہا ہے، روبیل میں خرید رہا ہے، حالانکہ امریکہ کا اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے، تو مطلب اب وہ ڈومینیٹنگ اسٹائل یا ڈومینیٹنگ اس کا جو ایک امپریشن تھا امریکہ کا، وہ زائل ہو چکا ہے؟ دیکھیں جس کی جیب میں پیسے نا اس کی عزت ہے دنیا میں، سمپل۔ $100 بلین کی صرف ٹریڈ امریکہ انڈیا کی مارکیٹس میں کرتا ہے۔ اب ہمیں بھی یہی چاہیے تھا کہ شاید ہم ان سے رشیا سے سستا تیل ہمیں لینا چاہیے تھا، لیکن جب بھی آپ قرضے پہ ڈپینڈ کریں گے، آپ کی پھر یہاں آ جاتی ہے آزاد خارجہ پالیسی۔ آزاد خارجہ پالیسی کی بات کے اوپر اس میں آتے ہیں۔ ابھی بھی پھر میں دوبارہ اس کی جو میں بات کروں گا، یہ جو جیسے مجھے کافی دکھ ہے برکس میں نہ جانے کا، اس میں ابھی ہم آ رہے ہیں نا، لیکن کیا کیا وجوہات رہی، ہمارے اپنے کیا لوپ ہولز ہیں یا انٹرنیشنل، لیکن آپ کی جیب میں اگر پیسے ہوں، آپ یہ قرضے سے نکلیں، اپنے یہ ٹریڈ ڈیفیسٹ کو ختم کریں، آپ اپنی پروڈکٹیو جو ہے وہ اس قابلیت جو ہے اس کو بڑھائیں، اپنے یہ جو لونز کی طرف IMF کے چنگل سے آپ نکلیں، آپ انڈیا کی طرح آپ اس سے زیادہ آپ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی آپ رکھ سکتے ہیں۔ آپ کی مجبوری ہیں، آپ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں ہر طریقے سے، اور یہ گورنمنٹ نہیں، اس سے پچھلی والی گورنمنٹ، اس سے پچھلے سارے انوالو، پیچھے سے ایک ٹریل چلی آ رہی، تو بالکل آپ یو ہیو ٹو بی اسٹرانگ فائنینشلی، اونلی دین ورلڈ ول لسن ٹو یو۔ ٹھیک ہے، اب کامران ذرا پاک چائنا تعلقات کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ ہم بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں، شاید ہمارے آگے آنے والی جنریشن بھی سنے گی، فرینڈشپ از انڈیڈ ڈیپ، مطلب اتنا ہمیں پتہ ہے، لیکن کیا وجہ ہوئی کہ آپ کا کی پارٹنر پاکستان، چائنا کا، آپ کا سی پیک کے میگا پروجیکٹس آپ کے چل رہے ہیں، آپ اس کے ساتھ آپ کا BRI کا، آپ کی جو بیلٹ اینڈ روڈ والا انیشیٹو ہے، پاکستان کو نہیں بلانا، آپ نے ایسے 14 ممبرز کو بلایا جو کہ نان ممبرز تھے برکس کے، پاکستان کو کیا وجہ رہی؟ چائنا کے ایکسکیوزز کے بارے میں آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیں، پاکستان اور چائنا کے جو تعلقات ہیں وہ ہمیشہ سے بہت اچھے رہے ہیں۔ جو بھی حکومت آئی ہے اس نے ان تعلقات کو آگے بڑھایا ہے۔ اگر وہ پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ زرداری صاحب نے چین کے ساتھ جو سی پیک ہے اس کی ابتدا کی تھی اور پھر اس کو آگے میاں صاحب نے بڑھایا، مگر گزشتہ 4 سال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ سی پیک کے ساتھ جو حال ہوا ہے اس نے چائنا کو پاکستان سے بہت زیادہ مایوس بھی کیا ہے۔ اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل اور ڈپلومیسی میں ہم نے جو غلطیاں کی ہیں، اور ہم نے تقریباً اپنے تمام دوستوں کو ناراض کیا ہے، جس میں ہمارے مشرق وسطیٰ کے دوست بھی شامل ہیں، مشرق بعید کے دوست بھی شامل ہیں، اور اس میں چین بھی شامل ہے۔ اب ڈپلومیٹکلی جب آپ ایک موو کر جاتے ہیں تو پھر اس کو ریورس کرنا بھی ایک بڑا مشکل کام ہوتا ہے۔ تو ابھی چین آپ کو لا کے بٹھا دے، مگر وہ چین دیکھ رہا ہے کہ میرے جو مفاد ہیں، جو خطے میں مجھے افغانستان میں چاہیے تھا، جو مجھے سی پیک کے ذریعے چاہیے تھا، تاکہ وہ اپنی ایک چین آف گڈز اینڈ سروسز بنا سکے اور افریقہ کو فیڈ کر سکے، مگر وہ ابھی تک پاکستان نے بننے نہیں دی۔ آپ کی نہ سڑک کمپلیٹ ہوئی ہے، نہ آپ کی جو ریکنسٹرکشن اپرچونٹی زون ہے وہ کمپلیٹ ہوئے ہیں۔ اب دیکھیں نا، اگر انرجی کرائسس تھا، اس وقت ہم انرجی کرائسس میں ہیں، مگر ماضی کا انرجی کرائسس 2013 کا اگر ہم بات کریں یا اس سے پہلے کی، تو وہ تھا کیپیسٹی کا، انسٹالڈ کیپیسٹی ہمارے پاس تھی ہی نہیں۔ چین ہی تھا جس نے اپنے بینکوں کا پیسہ ہمیں دیا، ان سے قرض دیا، انتہائی سستا ہمیں قرض دیا، اور پھر کہا کہ جی آپ جو ہیں ہم یہ انسٹال کریں اپنے پلانٹس۔ ہم نے وہ پلانٹ انسٹال کیے، اپنی جو انرجی کرائسس تھا اس کو ختم کیا۔ ابھی جو کرائسس ہے وہ ہمارے پاس پیسے ہوں گے تو ہم خریدیں گے، اور یہ پوری دنیا کو بھی افیکٹ کر رہا ہے۔ دیکھیں، اور پھر ہم نے کیا کیا چین کے ساتھ، ہم نے ان کمپنیوں کی ادائیگیاں روک دیں، ہم نے کہا جی اس میں کرپشن ہوئی ہے، ہم نے پھر کہا کہ جی چین کے ساتھ کہ اس میں ہم پیسے نہیں دیں گے، ہم ری نیگوشیٹ کریں گے۔ بھائی، جو ایک بینک ہے جس نے انویسٹ کیا ہے آپ کے اس وقت کے، جب آپ ایک ہائی رسک پروفائل کنٹری تھے، آپ کے پاس کوئی انویسٹر نہیں آ رہا تھا، آپ اب امریکہ، آپ ایک جس کو خان صاحب کہتے تھے ماضی سابق وزیر اعظم، کہ امریکہ کی وار اینڈ ٹیرر میں ہم پھنسے ہوئے ہیں، تو ہم اس وقت اس میں تھے، مگر امریکہ نے ہمیں اتنا انویسٹ نہیں کیا، ہمارے معاملات کو اتنا ٹھیک نہیں کیا،
ہمیں اپنی مارکیٹ میں اتنا ایکسس نہیں دیا جتنا چین نے ہمارے ساتھ کیا, کہ اس نے کہا جی آپ کو سب سے پہلے ہم انرجی کرائسس سے نکالیں گے, پھر ہم آپ کی جو انڈسٹریلائزیشن ہے وہ کریں گے. جو پھر ہم نے سی پیک کو تو بالکل ہی بھلا دیا گزشتہ 4 سال میں. ہم ایک ٹاور نہیں ہٹا سکے کہ ہمارا جو گوادر میں جو ایئرپورٹ ہے اس کی تعمیر شروع ہو سکے. ہمارے جو بریک واٹر ہے, ابھی شہباز شریف صاحب وزیر اعظم جب گئے ہوئے تھے دورے پر, تو وہاں پہ پتہ لگا کہ جی 4 سال سے فنڈنگ پڑی ہوئی ہے گوادر میں بریک واٹر بنانے کی, مگر وہ حکومت نے اجازت ہی نہیں دی. اب دیکھیں کہ 4 سال پہلے کی لاگت اور اب کی لاگت میں کتنا فرق آ گیا ہے. مگر چائنا پھر بھی تیار ہے نا آپ کے ساتھ, مگر پاکستان کو اپنی ایک حیثیت ڈیولپ دوبارہ کرنی ہوگی, اپنی ڈپلومیسی کے حوالے سے بھی اور اپنی اکانومی کے حوالے سے بھی, تاکہ یہ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں ہم آئندہ نہ کریں. نوید صاحب, بڑی اچھی بات کی کامران نے. انٹرنل پولیٹکس اور انٹرنل ہماری جو غیر مستحکم ہماری جو سچویشن ہے, یہ کیوں عمران خان صاحب گزشتہ حکومت نے سائٹ پر نہیں رکھی؟ مطلب انہوں نے اس کو لے کر جو ہے وہ انٹرنیشنل دنیا کے ساتھ بھی بگاڑ پیدا کیا اور وہاں پر بھی چور ڈاکوؤں کا نعرہ لگاتے رہے. حالانکہ دیکھیں ڈپلومیسی سے ہی آپ ٹریڈ کا راستہ کھلتا ہے, وہ انہوں نے نہیں کیا. بیسیکلی شاید لوگوں کو برا لگے, میں 2014 سے یہ کہہ رہا ہوں, عمران خان اس وقت وزیر اعظم نہیں تھے, میں کہہ رہا ہوں کہ اس شخص کا ویژن نہیں ہے. دوسری ایک اور چیز میں بار بار اس عرصے میں کہتا رہا کہ ان کو انسان کی پہچان نہیں ہے, اور جب یہ آپ کی میجر غلطیاں ہوتی ہیں تو آپ کو کوئی بھی کہیں گائیڈ کر سکتا ہے. بغیر نام لیے ہوئے میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ ایک انہوں نے, ان کے پاس ایک وزیر تھے جن کا ٹوٹل ویسٹڈ انٹرسٹ تھا, جنہوں نے یہ ساری انکوائریز وغیرہ جو تھی سی پیک کے خلاف شروع کروائیں, اور اس کے نتیجے میں بہرحال آپ جانتے ہیں کہ ایک سمپل سے سمجھنے کی بات ہے, کوئی اگر حکومت کسی طریقے سے کوئی کمٹمنٹ کرتی ہے تو دیٹ از ٹیکن ایز اے کمٹمنٹ, اٹ لائک دی ورڈ ان یور قرآن اور بائبل اور اینی تھنگ, دیٹ کین ناٹ بی چینج. ہمارے ہاں انفارچونیٹلی بہت ساری چیزیں ہوئی ہیں. بے نظیر کی حکومت, دوسری حکومت میں, پہلی حکومت میں انہوں نے پرائیویٹ سیکٹر پروجیکٹ سائن کیے, نواز شریف صاحب تشریف لائے, انہوں نے سب کو اڑا دیا, سارا کانفیڈنس ختم ہو گیا. ری نیگوشیٹ ہوئے, اس میں سے چند پروجیکٹس آئے, بٹ دا کانفیڈنس واز لاس. مشرف صاحب نے اسٹیل مل کی پوری وہ کر دی, ایک عدد جج صاحب تھے, انہوں نے اس کو اڑا دیا. پھر دوسری ایک اور چیز ہے, پھر بھی شاید لوگ مجھ سے ناراض ہو جائیں, ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جو مائنڈ سیٹ ہے وہ بڑا امیچیور ہے ہمارے پولیٹیشنز کا. یہ اس قابل ہیں کہ ان کو اسکول بھیجا جائے, ان کو کچھ سکھایا جائے, کیونکہ آپ پاکستان کی جمہوریت کی ہسٹری دیکھ لیں, ہر مرتبہ کوئی بھی حکومت اچھا کام کرنا چاہے گی تو اپوزیشن اس کے ٹوٹلی خلاف جائے گی. اس کی آپ ہسٹری دیکھتے ہیں, دیکھیں نواز شریف صاحب کا جو موو تھا ٹو پرائیویٹائز پی آئی اے, دیٹ واز اے ویری گڈ موو. لیکن جتنے آج کل جس میں سے پیپلز پارٹی بھی ہے, پی ٹی آئی بھی ہے, جماعت, ان لوگوں نے کس طریقے سے وہ کیا. ٹھیک ہے سعید صاحب, اب ہم ذرا بات کر لیں یہ کہ ابھی بات کی انہوں نے کہ ہمیں انرجی کرائسس ہیں, ہم روس سے تیل نہیں خرید سکتے. آئی ایم ایف کی جو ہمارے ساتھ ایک اسکیجول چل رہا تھا لازمی بات ہے, اس میں کہیں یہ پر بھی یہ کنڈیشن بھی ہے کہ ہم مغربی ممالک ناراض ہو جائے گا اگر ہم نے روس کے ساتھ تیل خریدا. یہیں پہ آ جاتی ہے آزاد خارجہ پالیسی, جو کہ ہماری پچھلی حکومت نے بڑا ہی میس کیا ایک اس کو, آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ بالکل, یہ آزاد خارجہ پالیسی کا نعرہ لگا کے آپ نے ساری خارجہ پالیسی کا جو ہے اس کے اوپر بٹھا بٹھا دیا آپ نے. جیسے میرے کولیگ کہہ رہے تھے کہ ہم جب ایک ایگریمنٹ کر لیتے ہیں تو پھر اس کو چینج کرنا آپ کا ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی طرف کنٹریبیوٹ کرتا ہے. اب جب سی پیک کے مد میں چائنا نے تقریباً مور دین $40 بلین پاکستان میں انویسٹ کر رکھے ہیں. اتنی بڑی رقم انویسٹ کرنے کے بعد, انفراسٹرکچر بنانے کے بعد, وہ کسی صورت نہیں چاہے گا کہ سیبوٹیج ہو جائے. اس کے لیے پچھلی گورنمنٹ نے سی پیک اتھارٹی بنائی. اب سی پیک اتھارٹی نے کیا کیا, ریئلٹی چیک کیا. ریئلٹی چیک کیا یہ معاہدے ٹھیک ہوئے تھے. اب جب معاہدے ٹھیک ہونے پہ جب نیگوسیشن شروع ہوئی ہیں اس میں ڈیلیز آئے, اور یہ 4 سال پروگرام جو ڈیلے ہوتا چلا گیا.
नेक नियति थी या जैसे भी था, लेकिन ये डिले हुआ। अब इस डिले होने से आपका ट्रस्ट डेफिसिट बढ़ा और चाइना ने इस पर खतर खा नाराजगी का इजहार किया। वन सेकेंडली, आपके जितनी जो इसको पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, अब चाइना को ये नहीं पता कि हमने किसके साथ नेगोशिएट करना है, और जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी तो आपकी मईशत कैसे चलेगी। तो दोनों तरीके से पाकिस्तान जो है यहाँ पे फंस रहा है। मजीद ये कि इंडियन डायस्पोरा इतना वेस्ट में तगड़ा है कि अभी हमारे वज़ीर ख़ारजा गए हुए थे बिलावल साहब अमेरिका में, तो वहाँ ये परसेप्शन फैलाई गई कि वज़ीर ख़ारजा ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के चाइना के साथ स्ट्रेटजिक ताल्लुकात नहीं हैं, इस तरह के माशी ताल्लुकात हैं, तो लिहाजा सी पैक डजंट हैव दैट काइंड ऑफ इम्पैक्ट फॉर पाकिस्तान। ये परसेप्शन फैलाई गई जिस पर चाइनीज़ नाराज़ हुए। देन हमारी जो PTI के अभी जो दोस्त हैं, नादान दोस्त ओपन जलसों में कह रहे हैं कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये गलत हो रहा है, और इनके साथ किए गए माहदे जो हैं वो उनके नल एंड वाइड हो जाएंगे, गवर्नमेंट स्टे नहीं करेगी और हर तरीके से सबोटाइज करें जो प्रेजेंट गवर्नमेंट। इसीलिए शहबाज शरीफ साहब ने, जो कि मंजे हुए सियासतदान इतना कर चुके हैं और नून लीग की इतनी वेटेज भी है, उन्होंने कहा जी एक चार्टर ऑफ इकोनॉमी आप करें जिसमें आप एजुकेशन होगी, आपकी हेल्थ होगी, इंडस्ट्री होगी, IT होगी, एग्रीकल्चर होगी, इसके ऊपर जो फैसले आप कर लें, उसके बाद जो मर्जी गवर्नमेंट आ जाए उन फैसलों से दाएं बाएं नहीं जाएंगे, ताकि हमारी जो पेस है डेवलपमेंट की तरफ वो इफेक्ट ना हो। तो इन अभी जो टेररिज्म का एक्ट हुआ है आपकी कराची यूनिवर्सिटी के अंदर, ये भी इंडियन बैक था, जिसपे चाइनीज़ बहुत ज़्यादा नाराज़ थे इसके ऊपर कि हमारे चाइनीज़ की आपने सिक्योरिटी इंश्योर नहीं की, तो इसमें ये आगे चलेगा कैसे। तो ये सारी वजूहात को देखते हुए चाइना मेरे ख्याल में खातर ख्वाह इसके ऊपर नाराज़गी को उसने इजहार कैसे किया कि अगर जब इंडिया ने अपनी जो कि हमारा असली दुश्मन है, उसने जब इसको ऑब्जेक्ट किया तो रशिया और चाइना शायद इन्फ्लुएंस कर सकते थे इंडियन ओपिनियन को, नहीं कि पाकिस्तान को आने दें, दरीना ताल्लुकात और सारा कुछ, लेकिन उन्होंने इंडिया के सामने खामोशी इख्तियार करके एक वाज़ेह पैगाम दिया कि लुक हमारी इतनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हुई है और शहद से मीठी दोस्ती और हिमालय से ऊंची जो है हमारा ट्रस्ट जो है उसको अफेक्ट ना होने दें। तो चाइनीज़ कभी भी खुल के नहीं बोलते हैं, चाइनीज़ हमेशा सिग्नलिंग करते हैं, तो उनकी सिग्नलिंग ये वाली थी। अगर पाकिस्तान इस ब्रिक्स वाली मीटिंग के अंदर चला जाता तो ना सिर्फ इंडिया उस तरह से उभर के ना आता जैसे कि अब वो है और वो सेलिब्रेट कर रहा है, इंडिया के मीडिया ने इसको इस कदर उछाला और उन्होंने इस चीज़ को कहा कि चाइना और रशिया वो भी हमारे साथ थे जब हमने इसको रोका था। तो उन्होंने परसेप्शन ये फैलाने की कोशिश की। अगर पाकिस्तान इसमें आ जाता तो एक तो एक्सपेंशन में पाकिस्तान का शॉर्ट नाम आना था, पाकिस्तान ना सिर्फ जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है उसके अंदर उसको मेंबरशिप मिलती, चाइना इंडिया रशिया स्पेस में बहुत तगड़े, उसके अंदर स्पेस टेक्नोलॉजी मिलनी थी, हमें उनकी मार्केट्स अवेलेबल होनी थी, हमें लोन शायद मिल जाते, शायद हमारी जो इंडस्ट्री दोबारा चल पड़ती। ठीक है कामरान, अब बहरहाल ये जो मौजूदा हुकूमत है ये हर लिहाज से जितने चैलेंजेस हैं उसमें एक चैलेंज ये भी है कि आपने अपनी जो फॉरेन पॉलिसी उसको कैसे बेहतर करना है। शहबाज शरीफ साहब बहरहाल क्योंकि ताल्लुकात पहले भी चाइना के साथ इनके दौरे हुकूमत में बहुत अच्छे रहे और अभी भी कोशिश कर रहे हैं कि बेहतर हो जाएं। अब ज़रा हम आ जाते हैं कि ये जो इमर्जिंग इकॉनमी है, सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ एक हमने जो डिस्कस किया था और वो कंटिन्यू नहीं कर सके, ईरान को जो इसमें बुलाया और ईरान पे जो सेंक्शंस लगे हुए हैं, तो इसको किस तरह देख रहे हैं? देखें, आपने रशियन ऑयल की बात की, हम रशिया से ऑयल खरीदेंगे, रशिया से बाल्टिक सी से ज़रा आप ईंधन लेकर तो आए, यहाँ तक आपको पता जाएगा कि उसकी शिपिंग कितनी कॉस्टली पड़ती है। ईरान तो आपके पड़ोस में है, आप ईरान से क्यों नहीं खरीदते ईंधन? तो ये एक इशू है। ईरान पे सैंक्शंस लगी हुई है। मैंने जैसे आपसे शुरू में एक बात कही थी कि आपको ये देखना होगा कि ये जो ब्रिक्स बना है, ये जो आलमी मालियाती निज़ाम है उसको चैलेंज करने के लिए ब्रिक्स बना है। पेट्रो डॉलर इकोनॉमी को चैलेंज करने के लिए ब्रिक्स बना है। IMF और वर्ल्ड बैंक के मतवाजी एक निज़ाम लाने के लिए ये इत्तेहाद किया गया है। तो इसमें जो हम डिजिटल इकोनॉमी की तरक्की देख रहे हैं और जो इसमें फिर आ जाता है सनती चेन आ जाती है, सप्लाई चेन आ जाती है, ये कैसे इसको देखिए, ब्रिक्स कंट्रीज की अगर आप हम ओवरऑल तिजारत देखें ना, तो वो इनकी ज़रा आपस में ही तिजारत है। ब्राज़ील अपने जो ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका जो है वो मादनियात का सबसे बड़ा जो एक्सपोर्टर है वो चीन को है। इसके अलावा कोयला है, तवानाई में साउथ अफ्रीका बहुत है। रशिया और चाइना की एनर्जी की जो तिजारत है वो बहुत बड़ी है। चीन की और भारत की अपनी तिजारत $100 बिलियन की है।
रूस की और भारत की बहुत बड़ी तिजारत है। आप ये बताइए कि इस पूरी तिजारती सेटअप में पाकिस्तान इस वक्त कहाँ खड़ा है? पाकिस्तान की अगर तिजारत है तो वो चीन के साथ है, हमारी ना भारत के साथ है और ना ही ब्राज़ील के साथ है, ना साउथ अफ्रीका के साथ है और ना ही रशिया के साथ है। हमें उन मार्केट्स की तरफ जाना होगा। मगर उससे पहले हम ये देखते हैं कि जब हम रशियन ऑयल की बात करते हैं तो हमें ये भी देखना होगा कि इस वक्त हम जो अर्न कर रहे हैं हम कहाँ से कर रहे हैं। वो हम मगरिब से कर रहे हैं। हमारा सारा डायस्पोरा जो है मगरिब में मौजूद है। हमारे जितनी स्टूडेंट्स हैं वो ज़्यादातर मगरबी यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं और वहाँ पे तालीम हासिल करते हैं। हमारी जो ज़्यादातर तिजारत है या तो यूरोप में है या अमेरिका में है। तो हमें इस तमाम सूरत हाल को भी देखना होगा। अगर हम 30% बकौल 30%, अब ये नहीं पता कि रशिया कितने पर देगा, हम ईंधन लेते हैं तो उसकी शिपिंग की कॉस्ट क्या होगी? क्या वो अभी मैंने कुछ एक दिन पहले रिपोर्ट भी आई है, रिफाइनरीज रिपोर्ट आई थी, उसमें उन्होंने सारा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने रिपोर्ट मांगी थी और उन्होंने सारा क्लियर करके दिया। लेकिन उसमें जो मेजर प्रॉब्लम बताई थी वो यही बताई थी जो मैं आपसे कह रही हूँ, IMF की कंडीशन के ऊपर। क्या वो हमें अलाउ करेगा कि हम रूस के साथ तेल खरीद? गवर्नमेंट तो चाह रही है। देखिए, एक स्विफ्ट का सिस्टम मौजूद है जो बेल्जियम में है इस वक्त, जो पूरी दुनिया में लेन देन को वो करता है, रेगुलेट करता है। अगर स्विफ्ट से आप निकल जाएं तो फिर उसका क्या होगा कि आपके रेमिटेंसेस तमाम रुक जाएंगी, आपकी तमाम वो रुक जाएंगी, आपकी तमाम जो हैं एलसीज रुक जाएंगी। इसी के मतवादी जो है ब्रिक्स अपना सिस्टम लाना चाह रहा है। जैसे वो अपनी रिजर्व करेंसी लाना चाह रहा है, IMF के पैरेलल एक बैलेंस ऑफ पेमेंट का सपोर्ट इदारा लाना चाह रहा है, इसी तरह से वो एक बाहिमी लेन देन का भी इदारा कायम करने की बात कर रहा है। तो ब्रिक्स जो है इन पैरेलल जो मगरबी सिस्टम है उसके पैरेलल अपना सिस्टम बनाना चाह रहे हैं। बट इट विल बी कोई एक बहुत अच्छी राइड नहीं होगी, इसमें बहुत से अप्स एंड डाउन्स आएंगे। और इसमें जो मैंने पहले भी कहा कि भारत का किरदार इंतहाई मशकूक है, क्योंकि वो एक तरफ तो अमेरिका और यूरोप से बहुत अच्छी दोस्ती निभा रहा है। उनके जो तमाम मफादात हैं चाइना के जो एशिया में एक्सपेंड करने के अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को, उसमें भारत एक बहुत बड़ी रुकावट बन रहा है। और अमेरिका जो है भारत को इसमें भी सपोर्ट कर रहा है कि वो एक बड़ा जो है जाइंट बने इकोनॉमिकली और मिलिट्री, ताकि वो चीन को जो है चैलेंज कर सके। मगर इस वक्त हम देख रहे हैं कि भारत तमाम तर उसके बावजूद मिलिट्री अपने इक्विपमेंट डेवलप करने के बावजूद जो है चीन से मुसलसल जो है इस वक्त एक मार खा रहा है। और लद्दाख में और हमें जो दुक्कम और उसकी जो अपर कश्मीर से मिलती सरहद है उस पे एक कॉन्फ्लिक्ट नजर आ रहा है। और अच्छा, ये आगे जाकर ब्रिक्स को भी कॉन्फ्लिक्ट तो है सईद साहब, लेकिन एक और भी एक चीज है कि ये 5 हुकूमत का जो इत्तेहाद है, तिजारती इत्तेहाद, इनका अपना जो गवर्नेंस का निज़ाम है, हुकूमती निज़ाम, वो मुख्तलिफ है। 4 में डेमोक्रेसी सिस्टम है, 1 में कम्युनिस्ट सिस्टम है। तो इससे भी कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है? नहीं, कॉन्फ्लिक्ट मेरा नहीं ख्याल है। इंटरेस्ट जो सिर्फ माशी है आपका, अच्छा, सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट से इसका शायद ताल्लुक नहीं है। आपकी ये है कि आपकी कम्युनिटीज़ की उनकी मार्केट में कितनी खपत है, उसके हिसाब से ये इत्तेहाद बना हुआ है। और मेरे ख्याल में जो सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है उससे शायद इसका ताल्लुक नहीं होगा। ठीक है। नवीद साहब, अब ज़रा बात कर लें कि ये जो फोरम है, इसमें हमने देखा कि अभी जो इजलास हुआ था, इसमें ग्रीन और कार्बन फ्री के हवाले से बात हुई थी, हेल्थ गवर्नेंस के हवाले से भी। तो अब दुनिया को तो ये चैलेंजेस ज़्यादा हैं, तो इसमें ब्रिक्स के जो डायलॉग्स हुए हैं उसको किस तरह देख रहे हैं, या सिर्फ ये गुफ्तन नशस्तन बर्खास्तन ही है? बात तो यही मैं आपसे कहना चाहता हूँ, इट्स ऑल अबाउट टॉक। छोटा सा मेरे साथ पिछले दिनों वाक़या हुआ। आई वॉज इन्वाइटेड टू अ यूथ सेमिनार जहाँ पे उन्होंने मुझे कहा कि इकोनोमेट्रिक मॉडल ऑफ ट्रेड पाकिस्तान के लिए मैं प्रेजेंट करूँ। तो मैंने जब वो दिया तो उसके ऊपर 4-5 स्टूडेंट्स आ गए। आप जानते हैं आजकल बड़े वोकल होते हैं। तो उन्होंने मुझसे कहा कि why don't we trade with India? I said, well, this Kashmir and all that and वगैरह। मैंने उनको बताया जो पाकिस्तान गवर्नमेंट का स्टैंड है। तो उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही, आई डोंट नो वेदर आप अपने प्रोग्राम में उसको सुनना चाहेंगे नहीं। उन्होंने हमसे पूछा, और there were lots of other people around also, they said, आप सिर्फ ये बता दें कि पिछले 75 साल में सिवाय बातचीत करने के आप लोगों ने कोई भी मटीरियल तरीके से इन कश्मीरियों की हेल्प की? समझ गए?
تو ہم زندگی میں ٹاک میں بہت بلیو کرتے ہیں، اور میرا خیال یہ ہے کہ ابھی جو کچھ ہوا ہے اس کے اندر دیکھیں دیر از اے پوٹینشیل، بٹ دس پرٹیکولر تھنگ از ناٹ immediate, you're not going to give you any immediate result جو ان کا اس پرٹیکولر اس کے اندر تھا. ٹھیک ہے. All these things that they did are the things that are needed, but let's see how they works. ٹھیک ہے. لاسٹ کامنٹ کر دیجیے گا بس آپ کامران صاحب کہ ہم رابطے اپنے پاکستان جو ہے ٹریڈ کے حوالے سے کس طرح مضبوط کر سکتے ہیں؟ دیکھیے پاکستان کو جو ہے اس وقت انڈسٹریلائزیشن کی بہت اشد ضرورت ہے. پاکستان میں جو سی پیک کے تحت انڈسٹریل زونز کا قیام عمل میں لایا جانا تھا اس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کو جو چائنا کے ساتھ لاجسٹک سپلائی چین کو سی پیک کے تحت قائم کرنا تھا، پاکستان کو اس لاجسٹک سپلائی چین کو قائم کرنا چاہیے تاکہ ہم ایک افریقہ کی لائٹ انجینئرنگ کی جو ڈیمانڈ ہے، چونکہ یہ صدی اگر ایشیا کی ہے تو اگلے 50 سال 2050 کے بعد جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو ایرا ہے وہ افریقہ کا ہے. تو افریقہ کو اس وقت اشد ضرورت ہے لائٹ انجینئرنگ کی، جس کے لیے ہم سپلائر بن سکتے ہیں. چائنا نے اپنی جو کئی ہزار ارب ڈالر کی انڈسٹری ری لوکیٹ کرنی ہے اور اسی کے لیے سی پیک دیا تھا. بہت حد تک انڈسٹری جو ہے وہ ویتنام میں اور تائیوان میں منتقل کر چکا ہے، جس سے وہ اپنے فارسٹ کے جو کلائنٹس ہیں ان کو سرو کر رہا ہے. ہمیں افریقہ اور یورپ کے لیے جو یہاں پہ اس کے کلائنٹس ہیں، کلائنٹیج ہے جس کے لیے لائٹ انجینئرنگ کی ضرورت ہے، اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو وہاں پہ لے جانا ہوگا، اس کی سپلائی چین کا حصہ بننا ہوگا اور اپنی جو ہے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کو بڑھانا ہوگا. ٹھیک ہے. بہت اچھی ڈسکشن رہی آپ تینوں گیسٹ کے ساتھ، بہت شکریہ آپ تینوں کا. ناظرین، ہم برکس کے حوالے سے بات کریں. یقیناً یہ عالمی استحکام کے لیے ایک بڑا ہی امپورٹنٹ فورم ہے اور برکس ممالک سمیت دنیا کی جتنی بھی بڑی معیشتیں ہیں ان کو ایک بائیلیٹرل ڈائلاگ کی بھی ضرورت ہے. پاکستان کا ایک بہت اہم کردار ہے اور ریجن میں جو ریجنل اکانومی ہے وہ پاکستان کے ایبسنس کے بغیر مستحکم نہیں ہو سکتی. پاکستان کو بھی اپنے طور پہ انیشیٹو لینا چاہیے، اپنی ٹریڈ کو جو مغربی مارکیٹس ہیں ان کو ٹارگٹ کرنا چاہیے. پروگرام سے اجازت، اللہ نے کے بعد.